आदाब अर्ज़ है। रिपोर्टर्स 21 करंट अफेयर विद बिलाल, नई खोज और अरमान साबिर वीलॉग के मुश्तरका प्लेटफॉर्म से मैं हूं फारूक समी और मेरे साथ हैं अरमान साबिर और बिलाल अहमद। और बात होगी आज पाकिस्तान में बदलते सियासी मंजरनामे पर कि जहां मुस्लिम लीग नून की तंजीम नौ के लिए मरीम नवाज शरीफ आ रही हैं और साथ ही बानी मुत्तहदा के उस फैसले का इंतज़ार जो कि यहाँ पर माइनस अल्ताफ़ मर्जर मुत्तहदा कौमी मूवमेंट और मुत्तहदा कौमी मूवमेंट को भी है, और इस कदर इंतज़ार है और इस कदर इसकी चीज़ों में उसकी वो है, इसका असरानंदाज होना है कि जहाँ पे जो मुत्तहदा कौमी मूवमेंट है अल्ताफ़ हुसैन वाली, वहाँ पे दुआओं का सिलसिला जारी है और दूसरी जानिब बड़ी खामोशी के साथ इस पूरी सूरत हाल को मायना किया जा रहा है, उसका जो है वो उसको मॉनिटर किया जा रहा है ताकि मुस्तक़बिल की जो है वो प्लानिंग की जा सके। इस हवाले से मेरे साथ इस वक्त मौजूद हैं बिलाल अहमद और हम उनसे पहले बात करते हैं। बिलाल, क्या एक्टिविटीज़ शहर के अंदर जारी हैं, उसके बाद मैं अरमान भाई को भी लूँगा, तो इस मामले में थोड़ा सा मुख्तसर रहिएगा। मुख्तसर थोड़ा सा, वैसे मैं मुख्तसर ही बात करता हूँ। अच्छा, ये है कि कराची के मुख्तलिफ़ इलाके हैं और जजमेंट रिज़र्व होने से पहले ही उन इलाक़ों में मर्दों की अलग दुआई तकरीबात और ख़वातीन की अलग दुआई तकरीबात का एक सिलसिला है जो शुरू हो चुका है, और उसकी वीडियोस और उसका जो कंटेंट है वो भी सोशल मीडिया के ऊपर मौजूद है। और ज़ाहिर है कि चूँकि कोर्ट ने कहा है कि 2 हफ़्ते लग सकते हैं और इस जजमेंट के आने में, तो 2 हफ़्तों तक का ये सिलसिला एक कंटिन्यूएशन उसकी रहनी है। तो अब देखने में ये कितने बड़े पैमाने के ऊपर चीज़ होती है, इसका असर क्या होगा। दूसरी तरफ एक और वीडियो सोशल मीडिया पर आ रही है और वो है MQM पाकिस्तान ने रिलीज़ की है, और जो मुख्तलिफ़ प्लेटफॉर्म हैं सोशल मीडिया के, उसमें वसीम अख्तर साहब और जो दीगर MQM की क़यादत है, डॉक्टर फ़ारूक सत्तार हैं, दीगर हैं, वो यूनिट और सेक्टर की सतह के ऊपर जाकर तकरीबात कर रहे हैं, इवेंट्स कर रहे हैं। ये तंजीम साजी, तंजीम नौ साजी, जो भी अल्फाज अदा करें आप उसको, कि चूँकि वो PSP और डॉक्टर फ़ारूक सत्तार की तंजीम और MQM जितना भी था, अब नीचे जैसे कि हमने पहले बता दिया था कि सारा सिस्टम उन्होंने तय करना है। फिर क्या PSP का यूनिट लिया जाएगा या सेक्टर किसके पास होगा, तो वो तंजीम मर्ज की है ना, तो उसमें निचली सतह के ऊपर ज़ाहिर है कि प्रॉब्लम तो ऊपर भी हैं, वो भी सबको पता है, निचली सतह के ऊपर भी ज़्यादा प्रॉब्लम्स आती हैं। तो उन प्रॉब्लम्स को देखने के लिए किया जा रहा है सारी चीज़ें। लेकिन जैसे आपने इंट्रो में कहा कि ये जो जजमेंट आएगा ये बड़ा असरअंदाज करेगा इस सारे मैटर के ऊपर, कि अगर प्रॉपर्टीज़ अगर इनको मिलती हैं तो उसके बाद फिर पाकिस्तान प्रॉपर्टीज़ मिलती हैं तो भी मसला, प्रॉपर्टीज़ नहीं मिलती तो भी मसला। आप इसको पूरी सूरत को कैसे देख रहे हैं? ये जो दुआई तकरीबात का सिलसिला शुरू हुआ है, या ये MQM का ख़ास पैटर्न है? ये MQM का बिल्कुल, MQM अल्ताफ़ हुसैन का बिल्कुल ख़ास पैटर्न है ये। और ये दुआ की जो तकरीबात होती हैं ये पहले से चलती आ रही हैं और इनका सिलसिला पहले से होता चला आ रहा है। और जब ये केस शुरू हुआ था उस वक्त भी जो है वो दुआ की तकरीबात हुई थी और दुआ मंगवाई गई थी, और केस के दौरान भी दुआ चलती रही है। और अब जो है वो जब केस से रिज़र्व कर लिया गया है तो भी दुआ का सिलसिला जारी है। जहाँ तक तंजीम की बात है, तंजीम MQM पाकिस्तान जो कर रही है, तो MQM पाकिस्तान यकीनन इस वक्त सेक्टर और यूनिट्स की सतह पे जो इनके यूनिट्स और सेक्टर कमज़ोर हो गए थे, अब अनीस क़ाइम ख़ानी के आने के बाद फिर दोबारा से जो है वो उसको जो है वो मजबूत किया जा रहा है, रीऑर्गेनाइज़ किया जा रहा है। और कई हमारे जो है लोग जो हमारे व्यूज़ जो हमारे देखते हैं, हमारे व्यूअर्स हैं, उन्होंने जो है कहा है कि जी अनवर आलम साहब जो थे वो बहुत ही ज़बरदस्त सेक्टर और यूनिट्स को जो है वो तंजीम का जो स्ट्रक्चर था वो बहुत ही आला तरीक़े से चलाते थे, इसमें कोई शक नहीं। लेकिन ज़ाहिर है वक्त का पहिया आगे चलता है और फिर जो है वो लोग जो हैं वो दूसरे आते हैं, और उनके जाने के बाद, उनके ना रहने के बाद, रहलत करने के बाद फिर जो अनीस क़ाइम ख़ानी भी चला रहे हैं इसको सेटअप को, और उन्होंने भी काफ़ी बेहतर चलाया था। लेकिन अब क्या वो दोबारा से देखिए, उस वक्त जो तंजीमी से स्ट्रक्चर था या जो तंजीमी स्ट्रक्चर तो हो सकता है उसी तरह का बन जाए और अनीस क़ाइम ख़ानी साहब बनाने में कामयाब भी हो जाए, हो सकता है। लेकिन क्या वो उसी तरह से काम कर सकेगा, और चाहे क्या इनको उसी तरह का फ्री हैंड मिलेगा जिस तरह अल्ताफ़ हुसैन ने इनको दिया हुआ था, या अल्ताफ़ हुसैन के ज़माने में जो है वो? मेरे ख़्याल में ये बड़ा मुश्किल होगा बिलाल, क्योंकि इसकी वजह क्या है अरमान भाई? इसकी वजह ये कि एक दौर था कि जब आपके शहर में बड़ा राज था, आप एक थे,
اچھا پھر وہ کہتے ہیں نا وہ آپ کا سرپرست بھی تھے اور الطاف صاحب ان کی بھی بڑی وہ تھی اور ان کی وجہ سے یونٹی کا سسٹم تھا نا. اب آپ کے اتنے گروہ ہیں پہلے تو یونٹ پہ کیونکہ ہم تو آگے پیچھے کے انہی آبادیوں کے تو میں پورا آئیڈیا ہے کراچی کے اور شہر سندھ کے حوالے سے کہ یونٹ کے باہر آپ کو کوئی کارکن نظر آتا تھا دونوں ہاتھ اوپر کیے ہوئے ہوتا تھا اور اس کے ہاتھ اوپر ہوتے تھے جیسے سزا کے طور پہ اسکول میں ٹیچر نہیں کھڑا کرا دیتا اور وہ خاموشی سے وہ کھڑا ہوتا تھا اور کسی دوسرے کی اس کو مذاق اڑانے کی ضرورت نہیں ہوتی. اب تو سارے بن گئے ہیں, اب تو سارے چودھری بن گئے ہیں, تو اب کیسے پاسبلٹی ہوگی کہ وہ جو تنظیمی اسٹرکچر ہے اس کے سامنے جواب دوں گے؟ اس میں ایک مجھے جو لگتا ہے نا ایک موٹیویشنز ہوتی ہے نا انسان کی, تحریک کی, تنظیم کی, کسی بھی نوعیت کسی بھی زبان کی ہو. اب چونکہ اس میں آپ کارکنان کی سطح پہ بہت سارے لوگ اگر کمنٹس میں بھی اور ویسے بھی اگر فزیکلی ملتے ہیں تو وہ کہتے ہیں کہ جی ایموشنز تو جڑے ہیں ان کے کسی اور سے, تنظیمی اسٹرکچر میں کسی اور کے ہیں وہ. تو جب یہ تقسیم ہونا ایموشنز کی اور پریکٹیکل آپ جو بظاہر آپ کر رہے ہوں تو اس میں پھر وہ توانائی اور وہ جوش اور جذبہ نہیں. بالکل ایسے ہی ہے, بالکل ایسے ہی ہے. جب ہم متحدہ قومی موومنٹ کی بات کرتے ہیں, جب اس کا آغاز ہوا تھا مہاجر قومی موومنٹ سے, اس وقت سے لے کر آج تک جو ہم نے جو چیزیں اس میں نوٹس کی تھی, مطلب 22 اگست 2016 تک, تو اس وقت تک بہت زیادہ متحدہ قومی موومنٹ کے ڈسپلن کی جو ہے نا مثالیں دی جاتی تھیں. اس کی بنیادی وجہ یہ تھی کہ گو کہ اس میں بہت سارے گروہ شامل ہوئے تھے, بہت سارے چھوٹے موٹے جو لوگ تھے ان کی جو پارٹیز تھیں وہ بھی بعد میں ضم ہو گئی تھیں. جیسے جیسے متحدہ قومی موومنٹ کی پاپولرٹی بڑھی یا مہاجر قومی موومنٹ کی پاپولرٹی بڑھی, لیکن اس کے باوجود بھی وہاں پہ ڈسپلن کا اسٹرکچر ایسا بنا ہوا تھا. چاہے وہ انور عالم کی بات کریں, انیس خیم خانی کی بات کریں, حماد صدیقی کی بھی بات کریں, اب جنہوں نے کراچی تنظیمی کمیٹی چلائی. اب آپ اس کو ڈر بولیں, خوف بولیں, کچھ بھی بولیں, لیکن ان کا ایک دبدبہ تھا, روب تھا. اور لوگ الطاف حسین کا جو عورت ہاں اور جو ان کی شخصیت ہے وہ بہت بھاری تھی, بہت بھاری, ان کی وجہ سے شاید یہ سب. اب یہ ہو سکے گا نہیں ہو سکے گا, یہ بہت بڑا. اچھا اس کی ایک وجہ ہے, میں جس چیز پہ آنا چاہ رہا تھا وہ یہ کہ یہ بھی تو ہوا تھا نا کہ ایک صاحب تھے, مطلب رابطہ کمیٹی پوری جو تھی وہ اس کی کارکنان نے پٹائی لگا دی تھی. اب وہ کارکنان جنہوں نے رابطہ کمیٹی کی پٹائی لگائی تھی وہ کارکنان آج بھی موجود ہوں گے. اچھا انہی جیسے کارکنان ہوں گے, تو اب جو ایک لیڈرشپ اور میں کا جو ایک جسے کہتے ہیں آپ ایک احترام اور وہ چیز ہے نا, وہ چیز تو پہلے ہی بلال ختم ہو گئی نا جب ان کی پٹائی لگی. مجھے تو آنکھوں دیکھا ہم لوگوں کا تو سننے کا منظر تھا, تو بہت مطلب میں اس کو وہ نہیں کہہ رہا, واش روم کون بند ہوا تھا, ابھی ساری باتیں نہ نکالیں. اب دیکھیں پھر وہ چلے مریم آ رہی ہیں, باقی مریم آ رہی ہیں کیا بلکہ آ چکی ہیں, مریم آ چکی ہیں, اور اب سیاسی منظرنامہ تبدیل, سیاسی منظرنامہ تبدیل کیا, ان کے لیے بڑا چیلنج ہے. دیکھیں دوبارہ سے آئے کے لیے بھی بڑا چیلنج, ایم کے لیے بھی چیلنج ہے, اور باقی ان لوگوں کے اپنے لیے بھی بہت بڑا چیلنج ہے. کیونکہ جب مریم نواز اب نائب صدر بننے کے بعد یہ اب واپس آئی ہیں لندن یاترا کے بعد, والد صاحب سے ملنے کے بعد, اور جو ایم کے ایم کہہ رہا ہوں مسلم لیگ نون کے جو قائد ہیں ان سے ملنے کے بعد. اچھا دونوں کے قائد لندن میں ہی اتفاق سے, تو وقت بھی کیا رنگ دکھاتا. ہاں تو وہ وہاں سے ملنے کے بعد واپس آئی ہیں, اور واپس آنے کے بعد اب انہوں نے ایک نئی جو ولولہ ہے, جوش ہے, اس کے ساتھ وہ آئی ہیں, اور وہاں یہاں کے اب جو ہے وہ مسلم لیگ نون میں ایک نئی روح پھونکیں گی شاید. تو انہوں نے کہا کہ وہ بیٹھیں گے نہیں, وہ مستقل کام کریں گے. آخری ایک لائن, یہ لیٹ می کمپلیٹ پلیز, ٹائم کم ہے لیکن لوگ دیکھ رہے ہیں ابھی. تو اس وقت جو ہے نا مسلم لیگ نون کے لیے اصل میں مسئلہ یہ ہے کہ تنظیم سازی یا تنظیم نو کرنے کی معاملہ نہیں ہے. معاملہ یہ ہے کہ عمران خان کا بیانیہ کو کس طرح سے جو ہے وہ کاؤنٹر کریں گے. عمران خان کا بیانیہ جو ہے وہ بہت شدت سے آ رہا ہے, اور وہ جو بیانیہ آتا ہے اس کو ایم کیو ایم ہے یا مسلم لیگ ہے یا پی ڈی ایم کی جتنی بھی جماعتیں, پیپلز پارٹی ایون ہے, اور اب جو ہے وہ عمران خان کے ایک نیا بیانیہ آ گیا جس پہ زرداری صاحب پہ الزام لگ رہا ہے. تو یہ اس سب تمام بیانیوں کو کاؤنٹر کرنا بہت بڑا چیلنج ہے ان تمام پارٹیوں کے لیے. اور کچھ بس ایک سمپل سی بات, اس سے ایک بات ثابت ہو گئی. لوگ کہتے تھے جس کو مائنس ہم کریں گے مائنس ہوگا, جس کو پلس کریں گے وہ پلس ہوگا. ایک بات تو ثابت ہو گئی, یہ ایسا ہوتا نہیں ہے. نواز شریف کے بارے میں آپ نے مائنس کرنے کی کوشش کر لی, آج ٹھیک 4 سال 5 سال کے بعد اس کو پلس کر رہے ہیں آپ. تو جو عوامی لیڈرشپ ہوتی ہے, عوام فیصلہ کرتے ہیں میرے خیال سے, اور کوئی اور جو بھی کوئی فیصلہ ساز ہوتے ہیں تو ان کے فیصلے وقت آنے کے اوپر ثابت ہوتے ہیں کہ وہ کتنے ٹھیک اور کتنے غلط. بالکل یہی والی بات تھی جو کہ بلال نے آخر میں کی. ہم اپنے پلیٹ فارم سے مسلسل اس بات کو رکھتے رہے, پاکستان کی تاریخ کے تناظر میں رکھ کے, پاکستان کی تاریخ کو سامنے رکھ کر, کہ مائنس اگر کسی نے سوچ لیا ہے کہ فلاں شخص مائنس ہو جائے گا تو آپ اپنا پورا زور لگا لیتے ہیں, پوری کوشش کر لیتے ہیں, پوری توانائیاں خرچ کر لیتے ہیں, لیکن ضروری نہیں کہ وہ مائنس ہو جائیں. اس مائنس
مائنس کے چکر میں ماضی میں ہم نے بہت کچھ ایسا بھگتا جو کہ نہیں بھگتنا چاہیے تھا. یہ ملک بھی دو لخت ہوا اس مائنس کے چکر میں. مجھے کہنے دیجئے کہ اگر آپ نے یہ مائنس کا سلسلہ جاری رکھا اور جمہوریت یا عوامی آراہ کو امپورٹنس نہیں دی تو پاکستان کا مستقبل بہت زیادہ روشن نہیں رہے گا. اس وقت تک جب تک جمہوریت کو امپورٹنس نہیں دی جائے گی, جب تک عوامی آراہ کا خیال نہیں رکھا جائے گا اور جب تک عوام دوست پالیسیاں نہیں بنائی جائیں گی. اس وقت پورے شہر سندھ میں خصوصی طور پہ اس بات کا انتظار کیا جا رہا ہے کہ کب وہ فیصلہ آئے لندن پراپرٹیز کا. اور اس وقت یہ معاملہ یہ بھی ہے کہ اگر بانی الطاف یہ کیس ہار جاتے ہیں تو بھی وہی سکندر رہیں گے اور اگر جیت جاتے ہیں تو بھی وہی سکندر رہیں گے. سمپتی ووٹ ہے, نہیں تو جو اخلاقی جیت کا ووٹ ہے. وہ دونوں صورتیں متحدہ قومی موومنٹ پاکستان کے لیے بہت خطرناک ہیں. نئے سیاسی منظرنامے میں مسلم لیگ نون کراچی کی طرف بھی اپنی توجہ دے گی, یہ بات بھی سامنے آئی ہے. اور اگر ابھی تک آپ نے ہمارے 3 چینلز کو سبسکرائب نہیں کیا, یعنی کرنٹ افیئر ود بلال, نئی کھوج, ارمان صابر ویلاگ اور رپورٹرز 21, تو آپ اس کو فوری سبسکرائب کر لیجئے. آپ کا بہت شکریہ. آداب عرض ہے.